कर दिया गया इमरान नियाज़ी के दौर में। वो एनआरओ इमरान नियाज़ी ने अपने ख़िलाफ़ ख़ुद दिलवाया चेयरमैन से या मैंने दिलवाया? मैं तो आज फिर इस अदालत के सामने अदब और एहतराम से पेश हुआ हूँ ताकि दुनिया को ये एहसास हो कि कानून से कोई बालातर नहीं है। मालूम जब्बा ले लें आप, इसके अलावा बिलियन ट्री जो दरख्त है जिसमें साबित हो चुका है, बीआरटी पेशावर में साबित हो चुका है कि अरबों रुपए की करप्शन हुई। वो केस आज तक चल न सके, वो स्टे ऑर्डर जो मिले या केस नहीं चला, वो एनआरओ किसने दिलवाया? वो इमरान खान नियाज़ी का दौर था। और जो इमरान खान नियाज़ी नहीं बल्कि हालिया तारीख पाकिस्तान में जो सबसे बड़ा डाका पड़ा 190 मिलियन पाउंड का, वो मेरी बात सुनिए, वो डाका 190 मिलियन पाउंड जो कि 50 अरब रुपए बनते हैं। मेरे भाइयों और बहनों, वो उस वक़्त के चेयरमैन नैब ने उसके नोटिस क्यों नहीं लिया? वो एनआरओ इमरान खान ने अपने ख़िलाफ़ एनआरओ दिलवाया किससे? उस ज़माने में जब नैब नियाज़ी गठजोड़ था। तो आज ये किस मुंह से इमरान नियाज़ी एनआरओ की गर्दान कर रहे हैं दिन रात कि जनाब ये एनआरओ मिल रहे हैं? भाई तुम्हारे दौर में अलीमा खान साहबा को एनआरओ मिला, तुम्हारे दौर में जो मोहतरमा फरा गोगी साहबा जो आपकी अहलिया की बड़े करीबी उनका ताल्लुक़ है, जो बताते हैं, उनको एनआरओ एंटी करप्शन दिया। और अभी चंद दिन पहले अदालत आलिया लाहौर हाई कोर्ट ने आपके एक हलीफ को एक दिन में केस ख़त्म किया। आपके मुताबिक, मैं ये नहीं कह रहा कि ये एनआरओज़ हैं तो आप इनको एनआरओज़ कहेंगे। इमरान नियाज़ी, आपको कौम को अब जवाब देना है। मैं हक़ाइक़ से साबित कर चुका हूँ कि आप पाकिस्तान नहीं दुनिया में सबसे ज़्यादा आप एक फ्रॉड करने वाले, झूठ बोलने वाले एक शख्स हैं जो दिन रात झूठ बोलता है। कौम के ख़िलाफ़ आपने साजिश की, जो ऑडियोज़ आ चुकी, जिस हवाले से आप कहते थे कि ये इम्पोर्टेड हुकूमत है और अमरीकी जो हुकूमत है उसकी साज़बाज़ थी ऑपोजिशन के साथ, वो सारे का सारा ड्रामा आपका, वो सारे का सारा झूठ आपका। किस तरह आप ऑडियो में ये कहते सुने गए कि नाम अमेरिका का नाम नहीं लेना, अमेरिका का नाम बिल्कुल नहीं लेना, बस खेलते जाओ, खेलना है। और आपका शरीके जुर्म, आपका सेक्रेटरी कहता है कि फ़िक्र ना करें, ये मिनट्स तो मैंने बनाने हैं, जिस तरह हैं मिनट्स मैं बना लूँगा। अंदाज़ा करें कि फिर उसके बाद अब जो ऑडियोज़ और आई हैं उसमें आपने देख लिया किस तरह इमरान खान नियाज़ी कहते हैं कि मैंने 5 बंदे ख़रीद लिए हैं, कोट एंड कोट। वज़ीर आज़म पाकिस्तान प्राइम मिनिस्टर हाउस में बैठ के बोलियां लगा रहा है और मंडी लगाई हुई है ख़रीदो फरोख्त की, ज़मीर फरोशी की जा रही है। इससे बड़ा कोई जुर्म सरजद हो सकता है? एक सिटिंग प्राइम मिनिस्टर के साथ जो बैठा है और ख़ुद कह रहा है कि मैंने 5 जो वोट हैं ख़रीद लिए हैं, कोट एंड कोट। वो पैसा कहाँ से आया? वज़ीर आज़म पाकिस्तान हो तुम, इतना बड़ा जुर्म, यानी ये क्राइम है। इससे बड़ा क्राइम क्या हो सकता है कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान कह रहा है कि मैंने 5 वोट ख़रीद लिए हैं? वो पैसा कहाँ से दिया आपने? सरकारी ख़जाने से दिया या फिर फरा गोगी या इस तरह के दूसरे जो हीरे जवाहरात देने वाले, किन से पैसा लिया आपने? सबसे बड़ी बात जो है, सबसे बड़ा जुर्म है कि आप खुद जुर्म तस्लीम कर रहे हैं कि मैंने 5 वोट ख़रीदे हैं, कोट एंड कोट। अब वो ज़माना याद कर लें मेरे भाइयों और मेरी बहनों कि जब एक चीफ जस्टिस जिनका नाम साकिब निसार साहब है, वो दिन रात वो अदालत लगाया करते थे, उनका प्रेरोगेटिव था, उससे कोई इतराज़ नहीं। हफ्ते को इतवार को या तो यतीमों और बेवाओं की दादरसी कर रहे होते, या पाकिस्तान में करप्शन की बेखकनी कर रहे होते, या पाकिस्तान के अंदर
جو لوگ کام نہیں کرتے ان کے خلاف کیس سن رہے ہوتے، یا ظلم اور زیادتی. کیا کیسے تھے؟ 56 کمپنیاں، 56 کمپنیوں بڑا، اور اتنا بدنام کیا مجھے اس 56 کمپنیوں کو کیس نے جس کا حد و حساب نہیں. آج اس بات کو 4 سال گزر گئے ہیں، وہ 56 کمپنیاں کہاں گئیں؟ ان کے خلاف کہا جی اربوں روپے کی کرپشن ہوئی ہے، وہ کرپشن کہاں گئی؟ میں سابق چیف جسٹس صاحب سے بھی، ان سے بھی میں سوال پوچھنا چاہتا ہوں، اور آج اس نظام سے بھی. وہ 56 کمپنیاں صرف شاباش، حالانکہ ان 56 کمپنیوں میں پچھلی حکومتوں نے بھی کچھ کمپنیاں بنائی تھیں. میں تو الحمدللہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ان کمپنیوں سے دن رات کام لیا اور ملک کی تقدیر بدلی. چاہے وہ سیف سٹی تھا، وہ کمپنی تھی، چاہے وہ یہ آپ کی یہ میٹرو تھی، اورنج لائن تھی، یا پھر اور بے شمار میں آپ کو بتا سکتا ہوں لینڈ ریفارم کمپنی، جس سے 5 کروڑ دیہی کسانوں کو فائدہ پہنچا اور ان کو آدھے گھنٹے میں ان کو ملتی تھی وہ کیا کہتے ہیں ٹائٹل ڈیڈ. اب وہ نظام پھر سنا ہے، وہ دوبارہ پٹواریوں اور تحصیلدار، میں تفصیل میں نہیں جا رہا. پھر جناب صاف کمپنی میں مجھے بلایا گیا، عدالت، یہ عدالت حکم دے میں پیش ہوں گا تو میں عدالت عظمیٰ اور عدالت عالیہ کا حکم کیوں نہیں مانوں گا، سر آنکھوں پر. لیکن کس طرح بلا کر بدنام کیا گیا صاف پانی کے حوالے سے، اور کس طرح آج صاف پانی کہاں ہے. یہ ہیں وہ بڑے تلخ باتیں. کیا اس کے بعد عمران نیازی کو کسی عدالت نے طلب کیا؟ اب وہ خود تسلیم کر رہا ہے، خود، اور کہہ رہا ہے کہ میں نے 5 ووٹ خریدے ہیں، ضمیر فروشی کی ہے، پیسہ برباد کیا ہے. اور عمران نیازی کیا کہتے تھے؟ سن لیجئے آڈیوز کے اوپر، کہ جو ضمیر فروشی کرے گا، یہ کرتا ہے، ان کے بچوں سے کوئی شادی نہ کرے. یہ میں نہیں کہہ رہا، عمران نیازی کہہ رہا. بھائی بات سن لیں ذرا مہربانی کر کے، یہ میں نہیں کہہ رہا. اور جو یہ حرکت کرتا ہے وہ مشرک ہے، اس نے شرک کیا. اتنے بڑے بڑے فتوے دے دیے، اور دوسری طرف بات کرتے ہیں ریاست مدینہ کی. میں کیا کہا کرتا تھا کہ خوف آتا ہے جب کوئی آدمی ریاست مدینہ کی بات کرتا ہے. وہ کہاں ریاست مدینہ، کہاں ہم خطاکار گناہگار لوگ. کاش کہ ریاست مدینہ کی جو ایک جو ہلکی سی جھلک بھی ہم اپنے معاشرے میں لے آئیں تو اللہ تعالیٰ شاید ہم سب کے اجتماعی گناہوں کو معاف کر دے گا. ریاست مدینہ میں تو پھر حضرت عمر فاروق اپنے بیٹے عبداللہ بن عمر سے کہتے ہیں کہ تم نے جو فارس فتح ہوا تو تم نے وہ جو ریوڑ خریدا ہے اور مال مویشی خریدے ہیں وہ تم نے سستے بھاؤ خریدے ہیں. اس نے کہا نہیں ابا جان، میں نے تو جو مارکیٹ کا ریٹ تھا اس پہ لینے نہیں، بالکل نہیں. ان سرداروں نے تمہیں اس لیے سستا مال بیچا ہے کہ تم خلیفہ وقت کے بیٹے ہو، اتنے جو درہم ہیں جو بیت المال میں جمع کرا دو. عمران نیازی ریاست مدینہ کا نمونہ تو یہ تھا کہ وہاں پر خلیفہ وقت اپنے صاحبزادے کو کہتا ہے کہ اپنا فالتو جو منافع کمایا ہے تم وہ اتنے 40,000 درہم یا جو بھی تھا، میں معافی چاہتا ہوں، شاید میں رقم مجھے پوری طرح یاد نہیں جو میں نے واقعہ پڑھا ہے، تو جمع کرا دو بیت المال میں، اور باقی جو ہے اپنا منافع وہ تم اپنی اصل رقم اپنے پاس رکھو، اور یہ اتنا پیسہ بیت المال میں جمع کراؤ. عمران نیازی ریاست مدینہ تو یہ تھی جس کی کوئی مثال نہیں ملتی، اور تم خود اعتراف کر رہے ہو، اعتراف جرم کہ میں نے 5 ووٹ خریدے ہیں، یعنی ضمیر فروشی کی ہے. اور یہ جو کیا کہتے ہیں وہ کوئلے کی دلالی، کوئلوں کی دلالی میں منہ کالا، یعنی یہ تم نے یہ کیا، اور بات دن رات ریاست مدینہ کی کرتے ہو. خوف آتا ہے، یعنی جسم کام جاتا ہے جب اس ریاست مدینہ کی بات. کاش اس کا اشیر بھی ہم پاکستان کے اندر ہم اس کو نافذ العمل کر سکتے. اللہ کرے کہ ایک دن آئے. تو یہ دن رات جھوٹ بولنا، دن رات پاکستان کو بدنام کرنا، کس طرح پاکستان کے تعلقات امریکہ سے اپنا برباد کیے گئے، اور اب ہم اس کو تنکا جوڑ رہے ہیں کہ تعلقات کو ٹھیک کیا جائے. اس سے بڑی خیانت، اس سے بڑی پاکستان کے خلاف سازش
اس سے بڑی میں سمجھتا ہوں کہ ایک گھٹیا ذہنیت کی مثال میں نے دنیا میں شاید ہی کبھی دیکھی ہو. اس لیے میں یہ کہنا چاہتا ہوں میرے بزرگوں، بھائیوں اور میرے بہنوں کہ آج خدارا ہم ذرا صبر سے، ہوش سے کام لیں. ایسا نہ ہو کہ ہم یعنی جوش میں آ کر پاکستان جو بچا کچا پاکستان ہے، قائد کا پاکستان 71 میں جو 2 لخت ہو گیا تھا، آج اس پاکستان کو ہم نے بچانا ہے، ہم نے سنبھالنا ہے، اس کو بحال کرنا ہے اور دنیا کی عظیم طاقت بنانا ہے. لیکن جھوٹ سے نہیں، سازشوں سے نہیں، اور لغ بیانی سے نہیں، اور دروغ گوئی سے نہیں، اور اداروں کے خلاف یعنی لمبی زبان استعمال کرنے سے نہیں، اور ضمیر کی فروخت اور ضمیر کی سیل سے نہیں. ایک ایک پائی قوم کی دکھ کو مٹانے کے لیے ہمیں استعمال کرنی چاہیے. غریبوں، یتیموں، ان کے سروں پر دست شفقت رکھیں. کاش عمران نیازی جو آپ بات کرتے تھے کہ یہ PMLN اور پیپلز پارٹی یہ دلالی کرتی ہے، خدا نخواستہ یہ انہوں نے چھانگا مانگا لگایا، انہوں نے فلاں کیا. آج تو آپ خود کہہ رہے ہیں اپنی زبان سے کہ میں نے 5 ووٹ خریدے ہیں. قوم کو یہ بھی بتا دو کہ اس پر کتنے کروڑ اربوں روپے خرچے، کس سے آپ نے جس طرح توشہ خانہ کے جو تحفے تھے ہیروں کے اور جواہرات کے بیچ کے جیب میں ڈال لیے، کس سے آپ نے یہ ہیرے جواہرات لیے اور آپ نے وہ ووٹ خریدے. یہ قوم کو بتا دیں ذرا. قوم جاننا چاہتی ہے، قوم یہ جاننا چاہتی ہے آپ سے کہ پیسے کہاں سے لیے، کہاں سے آپ نے یہ ڈاکہ مارا، کہاں سے آپ نے یہ شب خون مارا، اور آپ نے قوم کا جو پیسہ ہے، قوم کے وسائل جو ہیں وہ ضمیر فروشی کے اوپر آپ نے برباد کر دیے. پھر آپ کہتے ہیں میں نے KP میں اتنے ہسپتال بنائے، میں نے اتنی یونیورسٹیاں بنائیں، میں نے یہ کیا وہ کیا. یہ سب جھوٹ، فریب، ڈرامہ. کاش مجھے اتنے سخت الفاظ ان حالیہ دنوں اور ہفتوں میں نہ کرنے پڑتے، لیکن دل دکھا ہوا ہے اور میں کہنے پر مجبور ہوں کہ میں نے اس سے بڑا یعنی فراڈ ذہن کا، اس سے بڑا سازشی، جھوٹا، فریبی، دھوکے باز شخص میں نے اپنی زندگی میں نہیں دیکھا. اچھا شہباز صاحب، آڈیو لیکس کے بارے میں بات ہو رہی ہے. عمران خان نے کہا کہ 5 MNAs انہوں نے مینیج کر لی ہیں. اس کے بعد دیکھا کہ انہوں نے عمران خان نے جو ہے وہ تنقید بھی کی کہ جو لوگ MNAs خریدیں گے ان کے بچوں سے شادی نہ کی جائے. کیا سمجھتے؟ ساتھ ہی دوسرا یہ بتائیں کہ پنجاب میں حکومت کی تبدیلی کے حوالے سے جو ہیں وہ افواہیں ہیں، تو پنجاب میں کیا حکومت تبدیل ہو رہی ہے؟ دیکھیں، یہ تبدیلی اگر کوئی آئینی طریقے سے جس طرح نیشنل اسمبلی میں ہوئی تو پنجاب میں بھی پیچھے ہوئی تھی. حمزہ شہباز شریف وزیر اعلیٰ بنے تھے، تو یہ تو ایک آئینی طریقے سے اگر کوئی معاملہ ہوتا ہے تو اس سے نہ کسی کو اعتراض ہے نہ کسی کو بات ہے. لیکن آپ نے آڈیو میں یہ بھی سنا کہ کس طرح وہ کہہ رہے ہیں کہ میر جعفر اور میر صادق کا پروپیگنڈا کرو، ذہنوں کو اپنا پروپیگیٹ کرو، ذہنوں کو پراگندہ کرو. کس طرح وہ اپنی آڈیو میں کہہ رہا ہے. اور آپ نے پھر یہ کہا کہ وہ خط ان جو گفتگو کر رہا ہے کسی اپنے ہواری، سازشی ہواری کے ساتھ، وہ خط اس کا میں نے سوچا ہوا ہے، اس کا یہ وہ فراڈ ہے، یہ وہ ایک ذہنی ایک اس کی کیفیت ہے جس نے پاکستان کو دنیا میں رسوا کر دیا. آج وزیر اعظم ہاؤس میں کوئی دنیا کا کوئی آتا ہے لیڈر، وہ 100 بار سوچے گا کہ وہ آ کے وزیر اعظم ہاؤس میں کوئی گفتگو کر سکتا ہے جو کہ لیک نہ ہو جائے. میں یہ آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ عمران نیازی، میں قوم کے 22 کروڑ عوام کو ہاتھ جوڑ کے اپیل کرتا ہوں کہ آپ ٹھنڈے دل میں اپنے والدین کے ساتھ، اپنے بیٹوں کے ساتھ، بیٹیوں کے ساتھ بیٹھیں، سوچیں. میں اپنی بات کر نہیں رہا، میں ایک خطاکار انسان ہوں، بہت خطاکار انسان ہوں، لیکن میں نے گورننس میں اپنا خون پسینہ دیا ہے قوم کو. نواز شریف نے بہت اپنی قربانیاں دی ہیں. نواز شریف کے دور میں
पाकिस्तान एटमी ताकत बना। नवाज शरीफ के दौर में पाकिस्तान से 20-20 घंटे की जो लोड शेडिंग ख़त्म हुई, नवाज शरीफ के दौर में ये मेट्रोज़ और पब्लिक ट्रांसपोर्ट बनी। नवाज शरीफ के दौर में किसानों को आधी कीमत पर खाद दी गई। नवाज शरीफ के दौर में किसानों के ट्यूबवेलों को बिजली सस्ती दी गई। नवाज शरीफ के दौर में पाकिस्तान तरक्की और खुशहाली की ऊंचाइयों और बुलंदियों पर पहुंचा। नवाज शरीफ के दौर में पाकिस्तान की जो मईशत थी वो 5.8% पे पहुंच गई। आज इमरान खान नियाज़ी से जब हमने ये हुकूमत संभाली तो यकीन करेंगे पाकिस्तान की माशी कश्ती वो हचकोले ले रही थी, बिल्कुल डिफ़ॉल्ट पर पहुंची हुई थी, दिवालियापन पर पहुंची हुई थी। हमने अल्लाह ताला के फज़ल करम से हमने कोलिशन पार्टीज़ के तमाम ज़ोमा, नवाज शरीफ, बिलावल भुट्टो, आसिफ जरदारी, मौलाना फजल रहमान, BNP, अपना MQM, बाप, तमाम ANP, JUI, सब के साथ मिलकर हमने अल्हम्दुलिल्लाह इस दिवालियापन को पाकिस्तान से निकाला, वरना दिवालिया हो चुका होता। ये वो बड़े तल्ख हक़ाइक़ हैं, ये वो बड़ी तल्ख बातें हैं जो मैं कौम को बताना चाहता हूँ। मुझे लोग कहते हैं कि जनाब आपने क्यों संभाला, आपका तो बड़ा ग्राफ ऊपर जा रहा था, आपने अपना सियासी कैपिटल ज़ाया कर दिया। मैं आपको कहना चाहता हूँ कि मेरा सियासी कैपिटल या मेरे कायद नवाज शरीफ का सियासी कैपिटल पाकिस्तान पर एक मरतबा नहीं, करोड़ मरतबा नहीं, अरबों मरतबा कुर्बान। पाकिस्तान अगर अपने पाँव पे खड़ा होता है, पाकिस्तान के अवाम अगर खुशहाली और ये बीमारी और जो गुर्बत और बेरोज़गारी से निकल आते हैं तो इससे बड़ी कोई कुर्बानी नहीं है। जब आपने प्राइम मिनिस्टर का मनसब संभाला तो बहुत ज़्यादा महंगाई थी। अब उस्मान भट्टी साहब, आप डॉलर की उस्मान भट्टी साहब जब आपने अपना प्राइम मिनिस्टर का मनसब संभाला तो बहुत ज़्यादा महंगाई थी। अब देखा गया है कि डॉलर की कीमत जो है वो नीचे आ रही है और रुपया मुस्तहकम हो रहा है। आने वाले वक्तों में अवाम को आप समझते हैं कि काफ़ी रिलीफ मिलेगा? और अगर इमरान खान इस्लामाबाद पर धरना देता है तो वफाकी हुकूमत इंतजाम वो मैं अलग बात करूँगा। अल्हम्दुलिल्लाह डॉलर नीचे आ रहा है और ये अल्लाह ताला का ख़ास करम, अवाम की दुआएँ और ये हिसाब डार साहब की मेहनत है। अल्लाह ताला करम करेगा। पाकिस्तान जिंदाबाद।